حاصل کر لو. ناظرین کرام، پہلی وحی اس کا پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو، اپنی نسلوں کو، اپنے بچوں کو علم دین سے آراستہ اور مزین کرنا چاہیے. پھر اسلام نہیں روکتا کہ آپ اپنے بچے کو ڈاکٹر نہ بنائیں، انجینئر نہ بنائیں، آپ اس کو آرکیٹیکٹ نہ بنائیں، آپ اس کو ہائر ایڈوکیشن نہ دلائیں. اسلام قطعاً آپ کے سامنے ڈیوائیڈر قائم نہیں کرتا، بلکہ اگر آپ علم دین کے ساتھ ساتھ یہ ہائر ایڈوکیشن بھی لیتے ہیں، آپ سماج اور معاشرے کے لیے ایک نفع بخش انسان بن سکتے ہیں. لیکن ہمیں اس تعلق سے بیداری لانے کی ضرورت ہے. ہماری قوم سو رہی ہے، دنیا طلبی میں وہ اس قدر آگے جا چکی ہے کہ بہت سارے خاندانوں نے تو اپنے بچوں کو قرآن تک پڑھنا نہیں سکھایا، انہیں عربی ریڈنگ تک نہیں آتی ہے. آج بہت سارے جوان ہمیں ملتے ہیں جو کہتے ہیں، مولانا ذرا کوئی عالم دین بتائیے، ہمارے ماں باپ ہمیں نہ پڑھا سکے لیکن ہم چاہتے ہیں خود قرآن پڑھنا سیکھ لیں، ہمیں کوئی عربی ریڈنگ بتا دے، ناظر قرآن ہمیں آ جائے. میرے بھائیو، یہ کیسا لمحہ فکریہ ہے. ناظرین کرام، ہمیں اس تعلق سے غور کرنا ہوگا. اور سیرت النبی کا یہ پیغام ہے، پہلی وحی، اس کا یہ میسج ہے کہ ہمیں علم دین سے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی نسلوں کو اس سے مزین کرنا چاہیے. اسی میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور انشاءاللہ آخرت کی بھی.